बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। आज हुकूमत के 100 दिन मुकम्मल हो गए हैं और आज ज़ाहिर है कि हर तरफ मौज़ूए बहस यही बात है कि 100 दिन में हुकूमत ने क्या खोया क्या पाया। हमने भी आज एक ट्विटर के ऊपर पोल डाला है कुछ घंटे पहले, कोई तकरीबन 3 घंटे पहले, कि हुकूमत अपने जो 100 रोज़ का एजेंडा था उसको करने में कामयाब हुई है, नाकाम हुई है या बेहतर सिमत की तरफ जा रही है। तो आप इस पर अभी तक तो बड़ा नेक टू नेक कंपटीशन चल रहा है, इसके ऊपर ज़रूर आप अपना इजहार ख्याल कीजिए कि हुकूमत कामयाब है या नहीं है। आसमा शिराजी मेरा जो ट्विटर हैंडलर है उस पर हमने ये पोल डाल रखा है। बहरहाल जो 100 दिन के हवाले से जब तहरीक इंसाफ की हुकूमत आई और उससे पहले 22 साल की जद्दोजहद जनाब इमरान खान साहब की, और उसमें इंसाफ के लिए उन्होंने तहरीक शुरू की थी जिसे तहरीक इंसाफ कहते हैं, और उसने जो अपना एजेंडा दिया, यानी इस इंतखाब से पहले 6 नुकाती उनका एजेंडा था जिसकी कि बहुत सारी ज़िमनी शिक़ें भी हैं। तर्ज़ हुकूमत में तब्दीली, वफ़ाक़ पाकिस्तान का इस्तेहकाम, मईशत की बहाली, ज़राई तरक्की और पानी का तहफ़्फ़ुज़, समाजी खिदमात में इनक़लाब और पाकिस्तान की कौमी सलामती की ज़मानत। ये 6 बुनियादी नुकात जिसके अंडर उन्होंने बहुत सारी चीज़ों की निशानदही करनी थी और कहा कि हम उसकी करेंगे। मसलन पाकिस्तान को मदीने की तर्ज पर फलाही ममलिकत बनाना, ब्यूरोक्रेसी को सियासत से पाक करना, इदारों में मेरिट का लाया जाना, फाटा को पख्तूनख्वा में जम करना जो कि फिर हो गया। इससे पहले ही जनूबी पंजाब को अलहदा सूबा बनाकर महरूम इलाकों में इक्तिसादी पैकेज लाना, 1 करोड़ नई नौकरियां पैदा करना, खारजा पॉलिसी की इस्लाहात, मुल्क भर में दरख्त लगाने का फैसला, कराची में कब्जा माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन, इदारों को सियासत से पाक करने का ऐलान, टैक्स का बोझ कम करने का, बिजली और गैस की कीमतों को कम करने का भी जो है वो ऐलान या एजेंडे के अंदर ये मंसूबा रखा गया। वज़ीर आज़म स्कीम के तहत 50 लाख सस्ते घर बनाए जाएंगे और 4 नए सियाती मकामात भी बनाए जाएंगे। इस तरह बहुत सारे जो वादे थे वो इस मंशूर के अंदर रखे और बहुत ही मोस्ट प्रॉमिसिंग ये मंशूर था, और इसकी मिसाल हमें बहुत सी जगहों पे मिलती है। मसलन महातिर मोहम्मद साहब ने 100 दिन का प्रोग्राम रखा जिसमें उन्होंने मुख्तलिफ उनके 10 नुकात थे और उसके मुख्तलिफ पॉइंट्स थे। मसलन उसमें पेट्रोल और डीजल की कीमतों की कमी और वगैरह वगैरह बहुत से जो अवाम को बहुत खुश करने वाले और बड़ा पॉपुलर उनका भी एजेंडा था। लेकिन 100 दिन में उन्होंने अपना एजेंडा पूरा नहीं किया था और उसके बाद उनको अपनी अवाम के पास जाना पड़ा और ये तस्लीम करना पड़ा कि जो उनका मंसूबा था वो काबिल अमल नहीं था। बहरहाल अब इस हुकूमत की जब से तब्दीली आई है उसमें DPO पाकपतन तर्ज हुकूमत की अगर हम बात करें, IG पंजाब का तबादला, IG इस्लामाबाद का तबादला, DCO गुजरांवाला को सियासी बुनियादों के ऊपर तबादले की खबरें, पंजाब पुलिस रिफॉर्म्स कमीशन के सरबराह का नासिर दुरानी का एहतजाजन इस्तीफ़ा, हुकूमती MNAs का जो सरकारी अफसरान के ऊपर दबाव, ख़ास करके जो पुलिस अफसरान है, आज़म सवाती साहब के खिलाफ JIT है, बहुत सारे ऐसे मामलात हैं जो कि तर्ज हुक्मरानी, और उस्मान बुज़दार साहब जो कि पंजाब के वज़ीर आला हैं उसके हवाले से तनकीद होती रही है। इसी तरह खारजा पॉलिसी पे भी बहुत तनकीद है और हम एक एक करके आपको ये सारी बातें बताएंगे। लेकिन मैं सुनवाना चाहती हूँ, खान साहब ने 2013 के इंतखाब के बाद कहा था कि हम तैयार नहीं थे तो अच्छा हुआ कि हमने हुकूमत नहीं संभाली। क्या कहा था खान साहब ने, जरा सुनिएगा। पहली दफ़ा, अब मैं 22 साल हो गया पॉलिटिक्स में, ये पहली दफ़ा मैं देख रहा हूँ कि हम इलेक्शन में इतनी तैयारी से जा रहे हैं। ये जो 100 डे प्लान है ये और इसके अलावा पूरा मंशूर, लेकिन उससे भी ज़्यादा जो परवेज़ खटक ने आपसे बात की कि एक हमारे पास एक प्रोविंस को गवर्न करने का 5 साल का तजर्बा है और ये बड़ा वैल्यूबल एक्सपीरियंस हुआ। शायद हमें अगर ये हुकूमत फेडरल गवर्नमेंट मिल जाती 2013 में तो हमारी ऐसी प्रेपरेशन ना होती जो कि 5 साल में हमने सीखा है पख्तूनख्वा के अंदर। ये बहुत वाज़ेह है कि खान साहब ने 2013 से लेके मई 2018 जब वो ये बात कर रहे हैं और इस इंतखाब से पहले प्रेपरेशन की, तैयारी की और गौर व फिक्र किया, फिक्र के बाद ये एजेंडा दिया। ये कोई मामूली एजेंडा नहीं था जो कि वो लेके आए। सवाल यही है आज का कि होना क्या है, ख़ास करके जो मुआशी सूरत हाल बनी थी उसमें सऊदी अरब का पैकेज और फिर वो पहले कहा कि हम नहीं जाएंगे IMF का, लेकिन वो मजबूरी थी और हम ये समझते हैं कि मजबूरी थी, और उसके बावजूद फिर चीन के हवाले से जो मामलात हुए और चीन को के साथ ताल्लुकात में थोड़ा सा रखना भी हुआ चूँकि रज़ाक दाऊद साहब की स्टेटमेंट आ गई थी। मैं सुनवाना चाहती हूँ कि मुआशी एतबार से जनाब इमरान खान साहब की हुकूमत या उनकी जो पार्टी है उसके वादे क्या थे, और अब उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। जरा सुनिएगा। पाकिस्तान का जो फौरी था वो खत्म हो चुका है, ये बिल्कुल 2 टोक अल्फाज में मैं आपको बता सकता हूँ।
سو کچھ اور وعدے بھی ہیں. یہ IMF کا آخری پروگرام ہے اور بیلنس آف پیمنٹ کا جو ایک امبیلنس تھی وہ ختم ہو گیا ہے. یہ معاشی اعتبار سے ہے, بہت سارے موضوعات ہیں اس اعتبار سے. پچھلے 3 ماہ میں یہ کوئی بڑا عرصہ نہیں ہوتا, لیکن چونکہ پی ٹی آئی نے خود یہ کہا تھا کہ 100 دن کے بعد آپ ہم سے بات کیجئے, لہٰذا اب یہ سوالات جو ہیں وہ بہت ہی ویلڈ ہیں اور ان پہ بات کریں گے. محترمہ عندلیب عباس صاحبہ, میرا خیال ہے کہ سب سے زیادہ اگر ڈیزرونگ کوئی پی ٹی آئی کے اندر ہے یعنی کہ اپریسیشن کے لیے تو عندلیب ہیں, جو کہ ڈیفینڈ کرتی ہیں ہمیشہ. بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ہمیں جوائن کر رہے ہیں جناب امتیاز عالم صاحب, معروف تجزیہ نگار ہیں. ہمارے ساتھ ہوں گے محترم رانا تنویر حسین صاحب, جو کہ وزیر دفاعی پیداوار پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہے ہیں اور سینئر رکن بھی ہیں, ممبر نیشنل اسمبلی بھی ہیں. چودھری منظور صاحب بھی ہمیں اس لاہور اسٹوڈیو سے جوائن کریں. سب سے پہلے عندلیب آپ کی اجازت سے امتیاز صاحب سے شروع کریں. امتیاز صاحب, 100 دن ہو گئے, کہنے کو بہت کچھ ہے لیکن پروگرام کا دورانیہ کم ہے. آپ کو کیا لگتا ہے ان 100 دنوں میں 100 دن کچھ نہیں ہوتے, کیوں تنقید ہوتی ہے کہ 100 دن میں پی ٹی آئی جو ہے بادی النظر میں اپنا ایجنڈا مکمل نہیں کر سکی؟ دیکھیے, میں حیران ہوتا ہوں کہ 100 دن میں ایجنڈا تھا کون سا جس پہ ہم بار بار اصرار کرتے ہیں کہ انہوں نے پورا کیا یا نہیں کیا. انہوں نے کچھ دکھاوے کے قدم اٹھائے تھے, جیسے سادگی اپنانی ہے, پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں رہنا ہے, گورنر ہاؤس استعمال نہیں کرنے, میرٹ لانا ہے, اچھی حکومت دینی ہے, سرائکی صوبہ بنانا ہے, پاٹا میں کچھ کرنا ہے, آج اعلان بھی کیا ہے, بلوچستان میں مسئلہ حل کرنا ہے, کراچی کی ڈیولپمنٹ کرنی ہے, اور پھر یہ 1 کروڑ نوکریاں اور 50 لاکھ کا. لیکن حقیقت یہ ہے کہ اور آل کاؤنٹس یہ حکومت کی کارکردگی بہت بری رہی ہے. انہوں نے حکومت آنے سے پہلے کچھ سوچا نہیں تھا کہ ہم نے پہلے 100 دن میں کرنا کیا ہے, لہذا یہ اس طرح کی تباش بینیوں میں لگ گئے ایک طرح سے, جو مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے. انہوں نے کوئی تیاری نہیں کی تھی. ہاں, آپ انہیں معاف کر سکتے ہیں کہ انہوں نے تیاری نہیں کی تھی. تو ابھی 100 دن کے بعد یہ جو انہوں نے 35-36 بنائی ہے کمیٹیز, ٹاسک فورسز, ابھی تک ہمارے سامنے وہ آئی نہیں ہے, منصر شہود پہ نہیں آئی. جب آئیں گی تو ہم کچھ تبصرہ کر سکتے ہیں, لیکن اس دوران انہوں نے معاشی صورتحال کو خراب کیا ہے. جب یہ آئے تھے اس وقت سے اب تک ہر پیمانے پہ, بڑے ریزروز ہوں, بڑے کرنسی کی ویلیو ہو, بڑے درآمدات ہوں, بڑے برآمدات ہوں, بڑے ریزروز ہوں. اسی طرح خارجہ پالیسی معاملے میں یہ کافی فمبل کیا ہے. یہ تو باجوہ صاحب گئے سعودی عرب, چین, تو یہ انہوں نے کنفیوژن کریٹ کیا تھا, انہوں نے سیٹل کیا. ابھی جو یہ کرتارپور والا معاملہ ہے, یہ بھی باجوہ صاحبی کا, جنرل باجوہ کا انیشیٹو تھا. تو یعنی آپ کہہ رہے ہیں کہ خارجہ پالیسی جنرل باجوہ کا انیشیٹو رہا, کرتارپور ہو یا پھر یہ کہ چین کا معاملہ ہو, لیکن دیکھیے امتیاز صاحب, کریڈٹ تو پرائم منسٹر کو جاتا ہے. اب IMF پہ ان کا کتنا کنفیوژن تھا, قرض لینے پہ. اصل میں ان کے جو بڑے بول ہیں وہ ان کے آگے آ رہے ہیں, جو خیالی پلاؤ یہ بنا رہے تھے اور ایک چیزوں والے ان کے منصوبے تھے, اور جو عوام کو جیتنے کے لیے تو شاید انتخابی عمل میں کام آئے, لیکن حقیقت اور جو زمینی حقائق اس سے مختلف تھے. اچھا امتیاز صاحب, پلیز آپ ہمارے ساتھ رہیے, کیونکہ آپ نے بہت سارے جو ہے وہ سٹیٹمنٹس ایسے دیے جس پہ عندلیب کا بھی پوائنٹ آف ویو چاہیے, اور ابھی رانا صاحب بھی ہیں. عندلیب کوئکلی آپ جواب دے دیجئے. امتیاز صاحب کہہ رہے ہیں کہ ظاہر ہے بہت ساری حکومتیں دیکھ چکے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ اس حکومت کے پاس تو کوئی ایجنڈا ہی نہیں تھا جس کے اوپر ہم بات کریں 100 دنوں کے لیے. آسما, میں ایک تو مبارکباد دوں گی کہ آج ہم نے کوئی اور بات سنی ہے امتیاز صاحب سے. مطلب پہلے تو یہ تھا کہ خلائی مخلوق جو ہے وہ ہر برا کام کرتی ہے, آج آرمی کو ہر قسم کے اچھے کام کا انہوں نے تمغہ دے دیا ہے. تو ایک تو یہ جو چینج آف پیراڈائم شفٹ ہے, یہ اس پہ میں ان کو ضرور مبارکباد دوں گی, نمبر 1. نمبر 2, ایجنڈا تو خود ہی گنوا بیٹھے, کہا کہ 36 چیزیں تھیں, 35 یا 36 یہ انہوں نے ابھی کہا ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایجنڈا انہوں نے بھی پڑھا ہوا تھا اور پریپیئرڈ تھا, اور ان کو بھی پتہ ہے اور سب کو پتہ ہے کہ دنیا کے اندر جو 100 days ہوتا ہے وہ ڈائریکشن سیٹ کرتا ہے. 100 دن میں آپ یہ چیزیں تو نہیں کر سکتے. بالکل ایسی بات ہے, لیکن کہا یہ نہیں گیا تھا نا, مسئلہ یہ کہ کہا یہ نہیں گیا, کہا گیا کہ 100 دن کے بعد بات کریں گے. ہاں, 100 دن کے بعد ہم بات کریں گے کہ ہمارا سمت اور ڈائریکشن اور ہمارا ایکشن پلان, یہ بڑے کلیئرلی کہا گیا. اور مجھے پتہ کیا یاد آ رہا ہے,
آپ ذرا ریوائنڈ کر لیں 2013 جب ہم نے کے پی کو لیا، کے پی کو جب ہم نے لیا تو آپ کو یاد ہوگا کے پی پہ آپ نے سارے اینالسٹ بہت سارے تھے، شاید آپ نہیں تھی، جنہوں نے کہا کہ بڑی بیوقوفی کریں کیونکہ یہ تو ایسا پروونس ہے، اس نے فیل ہونا ہی ہونا ہے، اس میں دہشت گردی ہے، ٹورزم بند ہوا ہے، انڈسٹری بند ہوئی ہے، ختم ہوا ہے، یہ جان کے نواز شریف صاحب نے دیا کہ یہ فیل ہو جائیں۔ تو ہم نے 90 دن کا کہا کہ 90 دن میں ہم بڑی کرپشن ختم کریں گے، تو آپ 2 سال پھر آپ نے احتساب کمیشن ہی ختم کر دیا۔ 2 سال سنیں تو صحیح، پھر آپ نے احتساب کمیشن ہی ختم کر دیا۔ 2 سال آپ لوگ کہتے رہے کچھ نہیں ہوا، کے پی میں کچھ نہیں ہوا، کیوں؟ کیونکہ ہم اشتہارات نہیں دے رہے تھے اور ابھی بھی نہیں دیں گے۔ اچھی بات ہے، تو اشتہارات نہیں دیے تو ساروں نے کہا کچھ نہیں ہوا، کچھ نہیں ہوا۔ تیسرے سال ورڈ آف ماؤتھ سے جب بات پھیلی کہ جی ہاں ایجوکیشن میں، پولیس میں اور صحت میں اور درختوں میں ہو رہا ہے، تو آپ دیکھیں یہ وہ پروونس ہے جس نے یہ جو ہمارا ایجنڈا تھا ہم نے اس پہ اشتہار نہیں پھیلائے، یہ وہ پروونس ہے جس نے 25 سال سے کبھی دوبارہ نہیں سلیکٹ کی، انہوں نے نہ صرف ہمیں دوبارہ ووٹ دیا بلکہ ڈبل ووٹ دیا۔ بالکل، تو اس وقت جو 100 دن کا ایجنڈا ہے، بالکل صحیح بات ہے، عوام کی رائے تو مقدم 100 ہوتی ہے دن کا رانا صاحب۔ ایجنڈا جو ہے یہ ایک ڈائریکشن ہے کہ جی ہم نے کیا کیا کرنا ہے۔ فار ایگزامپل ہم نے کہا کہ جی آپ نے کہا کہ جی وہ ہم ایک پوائنٹ لے لیتے ہیں، طرز حکومت میں تبدیلی۔ اچھا میں جواب چونکہ آپ نے دینا ہے لہٰذا میں رانا صاحب سے پوچھ لوں، رانا صاحب 100 دنوں کے اندر طرز حکومت میں تبدیلی واقع نہیں ہوئی آپ کے خیال میں؟ کیونکہ شاہانہ اخراجات وہ کہتے ہیں جی کمی ہوئی ہے، بہت سارے پرائم منسٹر ایم ایس کے گھر میں رہ رہے ہیں، وہ پرائم منسٹر ہاؤس میں نہیں رہ رہے، گورنر ہاؤسز کھولے گئے ہیں لوگوں کے لیے، کوئی تبدیلی آپ کو طرز حکومت میں نہیں لگ رہی؟ پولیس کو انہوں نے کہا ڈی پولیٹیسائز کیا ہم نے۔ دیکھیے آسمہ، میں بالکل امتیاز صاحب سے اتفاق کرتا ہوں۔ اب اتنا لمبا ایجنڈا ہے آپ نے جو ڈسکشن میں رکھ دی ہے، اس پہ تو بہت لمبا ٹائم چاہیے کہ انہوں نے 100 دن میں کیا کیا ہے۔ 100 دن میں تو میرا حال ایک بہت بڑی کتاب لکھی جا سکتی ہے جس طرح انہوں نے گند کیا ہے۔ طرز حکمرانی کی آپ نے بات کی، طرز حکمرانی جو پاکستان کی تاریخ میں ورسٹ ہو سکتی ہے۔ میں نے کافی میرا حال اب 40 سال سے تو دیکھ رہا ہوں کہ جو بھی حکومت آتی ہے جس طرح بھی آپ اور پہ تنقید کریں، لیکن طرز حکمرانی امپروو کرنے کی کوشش کی ہے، گڈ گورننس دینے کی کوشش کی ہے۔ اب آپ 4-5 آپ نے مثالیں دی ہیں گورننس کی، کہ چاہے ڈی پی او پاک پٹن ہو، چاہے ڈی سی گجرانوالہ ہو، چاہے آئی جی لیول کے 23 دن بعد آپ اس کو ٹرانسفر کر دیں۔ یہ تو آپ نے مائکرو لیول پہ نچلی جا کے دیکھا ہی نہیں ہے۔ انہوں نے ایک دن میں 200 افسر ٹرانسفر کیے ہیں، اور ایک بندے کی ٹرانسفر انہوں نے 10 دن میں 5 دفعہ کیا۔ یہ آرٹیکل آئے ہیں نیوز وغیرہ میں، ڈان وغیرہ میں، یہ سارے لکھے ہیں، آپ کی نظر سے گزرے ہوں گے۔ تو میرا خیال ہے گریڈ 22 پہ انہوں نے 20 کا 21 کے بندے لگائے ہوئے ہیں۔ تو اس پہ آپ اگر بات کریں گے تو میرا خیال کسی بھی سیکٹر میں، کسی بھی شعبے میں آپ اگر دیکھیں گے، آپ کے نزدیک سب سے بڑا فیلئر آپ کو کیا لگتا ہے؟ رانا صاحب آپ کو کیا لگا 100 دن میں سب سے بڑا فیلئر کیا ہے؟ دیکھیں یہ ٹوٹل فیلئر ہے۔ آپ اکنامک، آپ نے ابھی ان کے کچھ باتیں سنائی ہیں عمران خان صاحب کی، آپ اس کے ہی دیکھ لیں کہ اس کو کس حکیم نے کہا تھا کہ میں اگر آئی ایم ایف کے پاس جاؤں گا تو میں خودکشی کر لوں گا؟ کیا اگر کسی ملک کا وزیر اعظم اگر قرضہ مانگ رہا ہو، وہ بھیک مانگ رہا ہو، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے بہت زیادہ بے ضمیری یا بے غیرتی کچھ نہیں ہو سکتی۔ یہ تقریر ہے ان کی۔ تو کس حکیم نے ان کو کہا تھا کہ آپ کہیں کہ ہم 1 کروڑ نوکری دیں گے؟ ان کو دیکھیں، میرا خیال ہے آپ کو بھی پتا ہے کہ کتنی کیپیسٹی ہے یا کس طرح سب کچھ ہو سکتا ہے۔ یہ ان کو 50 لاکھ گھروں کی کس نے ان کو کہا تھا بات کریں؟ کس نے ریاست مدینہ کی بات کی؟ ریاست مدینہ اس طرح کا ہوتا ہے جہاں انتقامی کارروائیاں کی جاتی ہیں۔ ابھی وہ تو کہہ رہے ابھی تو 3 مہینے کے اندر ہم کریں گے اقدامات کس کر رہے طرح۔ ہیں۔ اچھا، یہ ان کا ایک بہت بڑا پیراڈائم شفٹ یہ انہوں نے کہا دلیپ صاحبہ نے کہ کس نے یہ بات کر دی ہے کہ آرمی کی اب تعریف کرتے ہیں۔ آرمی کی ہمیشہ تعریف کی ہے، افواج پاکستان پہ ہم کہتے ہیں ہمیں فخر ہے، اور انہوں نے سیکیورٹی کا معاملہ ہو یا جہاں بھی معاون کی ضرورت پڑے وہ بڑھ چڑھ کے اس پہ آتے ہیں۔ دہشت گردی ختم کرنے میں ان کا رول ہے۔ یہ ان کو کس کے خواب میں آ گیا کہ یہ پیراڈائم شفٹ ہے؟ پیراڈائم شفٹ یہ ہے
کہ 100 दिन की ये इंटरप्रिटेशन अब ये कर रहे हैं कि 100 दिन की इंटरप्रिटेशन देखे नहीं, 100 दिन तो कहा था हम डायरेक्शन सेट करेंगे। अच्छा। भाई डायरेक्शन सेट करने का मतलब अब एक प्रोग्राम दें, आप एक जो मंशूर दिया जो आपने 10 पॉइंट्स के बताए हैं, आपने बताए हैं, उस पे एक ब्लू प्रिंट लेके आते ये कहते ये हमारे तो 10 वो तो पॉइंट्स सर आपका काम है, ये इकोनॉमी की तरफ बढ़ रहे हैं। मुझे बयान करेंगे, यही मैं कहता हूँ, व्हाइट पेपर तो आते होते थे आप लोगों के, वो व्हाइट पेपर नहीं है, तो हम क्या कर मसला यही है कि आपने जी आपने एक ऐसा सब्जेक्ट शुरू कर लिया है जी, ये मुझे बात करने देना कि जिस पे फिर जिस तरह इंटरवेंशन होगी तो इसमें तो बात ही नहीं हो सकती। नहीं। तो मैं समझता हूं कि ये इन्होंने कहा चले, इन्होंने बाद में छोड़े, पहले जो इन्होंने चखें मारी हैं मुझे ये बताएं कि इन्होंने आके कहा कि अब वजीर आजम आएगा और हर बुध को ये क्वेश्चन के आंसर करेगा, किधर है वजीर आजम, किधर गायब हो गया है? अच्छा चले, मैं ये क्विकली में जवाब ले लूं, फिर मुझे ब्रेक लेनी है। मेरी बात तो सुन सर, जी मेरी बात तो सुन ले। ये टॉयलेट हमने कहा था सफाई, टॉयलेट की सफाई आप शुरू कर दे, ये हमने इनको मशवरा दिया था कि टॉयलेट की सफाई आप शुरू कर दे। सर वो क्लीन ये ग्रीन सारी चीजें प्रोग्राम आपके था, किधर गई हैं? टॉयलेट की वो सफाई आते नहीं हैं थी। टीवी पे कल से टॉयलेट की सफाई शुरू हो जाएगी पाकिस्तान में। भाई ये अंदलीब इसका जवाब दे दे, फिर मैं क्विकली जवाब ले लूं, ब्रेक के बाद बात करने देना। बात है कि इकोनॉमी पे आप बात करेंगे तो मेरा ख्याल है जितना बड़ा डिजास्टर इन्होंने किया है ये पाकिस्तान की तारीख में इस तरह इकोनॉमी के साथ मजाक नहीं किया गया। रान साहब मैं ब्रेक ले लूं सर। अगर इकोनॉमी हमारी वल्नरेबल स्टेट थी तो उसको इस तरह हैंडल किया जाता है। ये तो मैं समझता हूं कि ये एक अजीबो-गरीब सिचुएशन है। चले सर इस पे बात करते हैं, छोटी सी ब्रेक ले लूं, ब्रेक के बाद हम अंदलीब से जवाब लेंगे सारे तफसीली, कहीं हमने जाना नहीं है, यही है हमारे पास और हम जरूर बात करेंगे इस पॉइंट पे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। अंदलीब, अब जाहिर है कि ये बहुत सारे हैं, मसलन ये एतराज़ात बहुत हो रहे हैं, लेकिन जो मैं पूछना चाह रही हूँ कि तर्ज हुकूमत में तब्दीली, क्या पुलिस डीपोलिटिसाइज हो गई है, जो कि KPK में हुई और लोगों ने तारीफ की, क्या आपको लगता है कि हुई है? पंजाब के अंदर बाकायदा शिकायत आ रही हैं कि SHO तक के जो थाने लेवल के लोग थे उनको पॉलिटिकल भर्तियाँ उनकी की गई हैं। पहले तो इनका जो सवाल था कि जी खान साहब का, तो ये बड़ा अच्छा सवाल इन्होंने किया, क्योंकि ये अवाम को पता होना चाहिए और ये रिकॉर्ड पे है कि हमने ये कहा कि खान साहब ने कहा है, जो हमने वादा किया हुआ था कि वंस इन 15 डेज वो आएंगे, वेडनेसडे और थर्सडे की इनको प्रपोजल दिया। ये सारी अपोजिशन पार्टीज थी, इन्होंने कहा अच्छा जी हम सोच के बताते हैं। उसके बाद इन्होंने कहा नहीं जी इस पे तो ये स्पेशल रूल्स बनने चाहिए, क्योंकि तो रूल्स में नहीं है कि क्वेश्चन आर होगा, इसको हम कमेटी पे भिजवा देते हैं। कमेटी तो बनी नहीं, तो किसने रोका खान साहब को? इन्होंने रोका 0 आवर के लिए। ये हमने कुछ दिन पहले भी इसको डिस्कस किया था। बिल्कुल, ये तो कवायद और जवाबित में तो ये कोई मामला ही नहीं है, कमेटियां नहीं है ना असल में, चूंकि कमेटी नहीं है। कमेटी का जरा नहीं, मैं नहीं बोली, मैं बोली नहीं हूँ। अच्छा, मैं बोली सर मुकम्मल हो जाए फिर मैं आपके पास आती हूँ। मैंने आपसे पूछने कमेटियों के ऊपर, इन्होंने खुद का इंटरवेंशन नहीं होनी चाहिए, और ये खुद और इतनी बातें की मैं टोक सकती थी इनको, बड़े मेरा बहुत दिल कर रहा था, लेकिन मैंने कहा नहीं, अपनी टर्न पे बोलना चाहिए। तो इतना इंसान में हौसला होना चाहिए कि दूसरे की भी बात सुन ले। कमिटीज का ये ऑन रिकॉर्ड है, मैं ये असेंबली की प्रोसीडिंग्स निकाल लें कि खान साहब का प्रपोजल हमने दिया हुआ है, ऑपोजिशन ने उसको नहीं माना इसलिए वो नहीं आ रहे, नंबर 1। नंबर 2, कमेटियों का इन्होंने खुद कहा है कि जी हम कोई कमेटी नहीं बनने देंगे जब तक कि शहबाज शरीफ PAC की, उन्होंने कहा बाकी कमेटियों में हम आएंगे नहीं, हम बॉयकॉट कर देंगे। क्योंकि रिवायत है ना कि लीडर ऑफ द अपोजिशन बनता है, पिछले कम से कम 2 अदवार से तो हो रहा है। हाँ। चले उसका कि बड़ा भाई छोटे भाई का बन जाए, बड़ा भाई छोटे भाई, वो भी छोड़े। आपको पता है हमें कह रहे हैं कि तर्ज हुकूमत और ये और वो और कमेटियां, मैंने रिकॉर्ड निकलवाया, मैं गई आज नेशनल असेंबली, मैंने कहा जी कमेटियां कितनी देर में बनी थी? माशाल्लाह जमहूरियत के अलमबरदार जो कह रहे हैं कमेटियां नहीं बनी, पार्लियामान नहीं चल रहा, कुछ नहीं चल रहा। मैंने वहां से रिकॉर्ड निकलवाया, मैंने कहा 2008 से लेके 2013, 2013 से लेके 2018 कब कमेटियां बनी थी और क्या हुआ था? एक कमेटी बनी थी जी जो 2013 से लेके 2018 4.5 महीने बाद, और माशाल्लाह जो 2008 से लेके 2013 में बनी थी वो 1 साल 1 महीने बाद बनी थी। 2009 कमेटीज जी राना साहब, मैं चैलेंज करती हूँ क्योंकि मैं रिकॉर्ड निकाल के लाई हूँ।
آپ وہاں جو مشتاق صاحب ہیں وہاں جا کے دیکھیں, یہ جو پارلیمان کے اور یہ سارے ہیں, انہوں نے اپنی کیا پرفارمنس بتائی تھی. رانا صاحب یہ تو اگر مشتاق صاحب ہیں وہاں, اندلیب تو ثبوت کے ساتھ بات کر رہی ہے. وہ کہہ رہی ہے کہ خیر میری یاداشت میں اتنا لمبا پیریڈ نہیں ہے, میں غلط بھی ہو سکتی ہوں, کیونکہ وہ کہہ رہی ہے میں نے خود ریکارڈ میں آج اسپیشل ریکارڈ نکلوا کے مشتاق صاحب جو وہ ریکارڈ کیپر ہیں, مشتاق صاحب کے جانتے ہیں, فوراً فون کریں ان کو اور ان سے ڈیٹ نکلوا لیں. آپ کو ڈیٹ پتا چلے گی کہ انہوں نے 2008 کو. اب میں جواب دے لوں. رانا صاحب کمیٹیوں کا معاملہ وہ کہہ رہی ہیں کہ پہلے بھی ایسے کمیٹیاں بنتی رہی لیٹ, اور یہ ریکارڈ میں چیلنج کرتی ہوں, بڑا مختلف پہلے میں چیلنج کرتی ہوں. اب آپ یہ چپ کریں تو ان میں حوصلہ ہوگا. یہ جو بڑی تجربہ کار بنی ہوئی ہیں, نہ کسی چیز کا پتہ ہے ان کو. میری بات سنیں, یہ پہلے تو میں خان صاحب جو وزیر اعظم جن کو وزیر اعظم کہتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ جی میں آؤں گا, ان کی پرپوزل آئی کہ وہ آ کے یہاں جواب دیا کریں گے. یہ انہوں نے پرپوزل دی, ہم نے کہا کہ پرائم منسٹر پہ کوئی بار نہیں ہے کہ وہ جب مرضی آئیں, چاہے وہ منڈے کو آئیں, ٹیوزڈے کو آئیں, ویسے کو آئیں, کسی وقت بھی. اگر یہ ہاؤس آف کامن دیکھیں, یہاں بھی دیکھیں, چاہے جنیجو صاحب کا ٹائم ہو, جنیجو صاحب محمد خان جنیجو جب پرائم منسٹر تھے, اور یوسف رضا, دو جو پرائم منسٹر تھے, شاید دوسرا بھی کوئی کرتے ہوں, لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں ریکارڈ کی بات. وہ آتے تھے, وہ کسی بھی کویسچن پہ جہاں وہ محسوس کرتے تھے یا میری انٹرونشن ضروری ہے, وہ خود جواب دیتے تھے. یہ تو ہم نے کور بھی کیا ہے گیلانی صاحب کو, بالکل کور. میری بات سن لیں, جنیجو صاحب کا آپ کو شاید نہ پتا ہو, آسما میں تو اس وقت تھا, انہوں نے یہ انشور کیا تھا, اور وہ کویسچن اٹینڈ کرتے تھے, ریگولرلی اٹینڈ کرتے. یوسف رضا کا آپ کو پتا ہے, لیکن میں اس پہ نہیں بات کرتا. میں کہتا ہوں کیا وزیر اعظم کو یہ ہاؤس میں نہیں آنا چاہیے؟ جواب کو تو چھوڑے, کیا آ کے وہ بیٹھے نہیں کسی وقت ہفتے کے اندر 1 دفعہ 2 دفعہ آدھا گھنٹہ آ کے بیٹھنا چاہیے. یہ ذرا ان کی باتیں سنیں, یہ ان کے تجربے, ان کو پتہ ہے کچھ پارلیمنٹری ہسٹری کا. دوسری میں بات جو کرنے لگا ہوں کمیٹیوں کی, ان سے مراد تحریک انصاف کہہ رہے ہیں, بڑا بھائی چھوٹا بھائی. اندلیب کو تو پتہ ہے تحریک انصاف کہہ رہے ہیں آپ. اچھا مجھے تو میری بات سن لینا جی. انہوں نے کہا بڑا بھائی چھوٹا بھائی, یہ مجھے بتائیں کہ کے پی کے میں انہوں نے سپیکر, کے پی کے کی اسمبلی کا سپیکر جو ہے وہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین لگایا ہے ابھی. یہ وہی اپنی گورنمنٹ کا احتساب کرے گا, یہ وہاں 5 سال کے یہ احتساب کریں گے. انہوں نے احتساب وہاں کمیشن ختم کر دیا, ابھی ریپیل کیا انہوں نے 10-15 دن پہ, آپ نے پڑھا ہوگا. جی بالکل پڑھا, مشتاق علی صاحب کو لگایا وہاں پبلک اکاؤنٹ. بالکل. اچھا دوسری بات سنیں, یہ ان کا لاجک کیا ہے؟ ان کا لاجک ہے کہ جی وہ کس طرح اپنا حساب کر سکتے ہیں. میں آپ کو بتاؤں کہ شہباز شریف صاحب پہلے تو 2 ہماری گورنمنٹ کے تھوڑے سے پیراز رہ گئے ہیں. ہم نے تو یہ کہا کہ جو بھی پیراز پی ایم ایل این کے آئیں گے وہ اس وقت پریزائڈ جو سینئر آدمی ہے وہ اور کوئی کر لے گا, شہباز صاحب نہیں کریں گے. دوسرا مجھے یہ بتائیں, اگر آپ کو پتا ہوگا کہ جب پیراز آتے ہیں ان کا سارے کا سارا پرنسپل اکاؤنٹنگ آفیسر ہے فیڈرل سیکرٹری آف دا منسٹری, وہ اکاؤنٹیبل ہوتا ہے. وہ اس کے اگر کسی کو ریکوری پڑتی ہے تو سیکرٹری کو پڑتی ہے. کسی منسٹر کو, کسی پرائم منسٹر پہ آج تک ریفلیکشن آئی ہے؟ کوئی مجھے بتا دیں ہسٹری میں کہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے کہا یہ پرائم منسٹر. لیکن وہ جو چیلنج کر رہی ہے میری بات سن لی, پارلیمانی کمیٹیاں جو ہیں, اسٹینڈنگ کمیٹیاں, وہ بہت اچھا میں اس پہ آنے لگا ہوں. اس کی جو بات انہوں نے کی کہ یہ ایسا نہیں بنیں گے, دیکھیں انہوں نے ہمیں کہا کہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, شہباز صاحب بن جائیں. بعد میں ان کو سیکنڈ تھرڈ ان کو تھا. اور پھر دوسرا یہ کہتے کیا ہے کہ پی ایم ایل این شہباز شریف کو چھوڑ دے اور کسی کا نام لے لے, پی ایم ایل این نیم اینی باڈی, مطلب اے بی سی جو بھی ہمارے ممبر ہیں اس کمیٹی کے ممبر ہوں گے, ان میں سے کسی کو بنا لیں, چاہے خواجہ آصف کو بنا لیں, چاہے چودھری منظور صاحب نے بھی ابھی ہمیں جوائن کیا. یہ جو آپ بات کر رہے تھے چوئی صاحب, اچھا میری بات ابھی چونکہ آئے لیٹ, ان کو بھی میں ذرا بات سن لوں, ان سے وہ ٹریفک میں پھنس گئے تھے. اچھا میری پہلے یہ کمیٹیوں کی بات تو مکمل کر دوں نا, یہ بڑی انٹرسٹنگ بات ہے. اگر خواجہ آصف ہو یا صادق ہو, ایسا وہ اگر ہوں تو پھر ہمارے پی ایم ایل این کا جو دور ہے وہ بالکل ٹھیک ہے. ان کے ذرا آرگومنٹ دیکھیں. دوسری میں آپ کو بات بتاؤں کہ یہ کہتے ہیں کہ کمیٹیاں مکمل, یہ انہوں نے سال بعد کی, 4 مہینے بعد کی. بعض کمیٹیوں میں پرابلم آیا. اگر آپ یہ 100% کمیٹی کا ذرا ریکارڈ منگوا لیں, وہ کب بنی, کس طرح ان کا فنکشن ہوا. بعض کمیٹیاں کریٹ کی گئی بعد میں, کچھ منسٹریاں بنی, کچھ منسٹریاں مرج ہوتی رہی, لیجسلیشن چلی نہیں سکتی ہے کمیٹیز کے بغیر. چودھری منظور صاحب آپ بتائیے 100 دن کا
सर, अगर मैं वापस लेजिस्लेशन आती हूँ रुकी आपके हो, पास। मेरी आसमा, आप मेरी बात सुनो आसमा, जी, सर। आप चेक कर लें, अगर लेजिस्लेशन किसी कमेटी की वजह से रुकी हो तो उसका जिम्मेदार मैं हूं, बिल्कुल बिल्कुल। अकाउंटेबल है हम। ये हम किस करेंगे तरह चेक। बात कर रहे हैं बिल्कुल आपको, सही। अगर हिस्ट्री का नहीं पता मैं तो उस इसलिए वक्त क्या क्योंकि हिस्ट्री मैंने थी। सर 50 स्टैंडिंग कमेटी है नेशनल असेंबली की, मैंने 7 साल कवर किए इंक्लूडिंग पब्लिक अकाउंट्स कमेटी। ये तो क्या चॉइस आपने कभी देखा था कभी किसी जगह पर नहीं कोई देखा, मैं डेफिशिएंसी इसीलिए आई या मुझे कोई खुद में प्रॉब्लम हम आया? इस पे काम करेंगे अगर पिछले तो फिर दौर में ऐसी हुआ बात ऐसा। कर देना, मैं वहां से पता किया, मुश्ताक साहब ने ये कह दिया, मुश्ताक साहब ने तूफान चुटा दिया, क्या मैं अच्छा, क्या बात कुछ कर सकता कमेटियों की आप कह रहे हैं ना देर हुआ। चौधरी साहब, आपको 100 दिनों के एजेंडे पे क्या आपको लगता है? अभी बिलावल भुट्टो साहब ने कहा है वही कि वारे इमरान 15 रुपए का नान 10 रुपए की रोटी। आपको 100 में सिर्फ ये लग रहा है कि रोटी महंगी हुई है, या ओवरऑल आप कह रहे हैं 100 दिनों में कुछ नहीं हुआ, नाकामी है या कामयाबी है? देखिए, 100 दिनों के अंदर कोई नताइज तो सामने आने नहीं थे, लेकिन एक डायरेक्शन जरूर सामने आनी थी और इनकी कोई मनसूबाबंदी का पता चलना था कि इन्होंने क्या करना है। जो डायरेक्शन है वो तो सिर्फ एक ही मुझे नजर आई है कि वो सिर्फ एक डायरेक्शन है कि बस गालियां देते रहो, और मनसूबाबंदी इस चीज की है कि कैसे आपने इनको नई नई गालियां, जो पार्लिमानी गालियां हैं, वो कैसे नई इजाद करनी है। बाकी तो मुझे, अगर आप गौर करें तो किसी जगह पे कोई ना फॉरेन पॉलिसी में कोई वाजे कोई फर्क। आज मैं आपको एक और गौरतलब बात करूं, हमेशा जब वजीर आजम को विजिट करता है उससे पहले वजीर खारजा विजिट करता है। अब आर्मी चीफ जाते हैं, या इनके विजिट से पहले जाते हैं या बाद में जाते हैं, क्योंकि किसी को एतमाद ही नहीं है इनके ऊपर। आप सारे ममालिक का विजिट निकाल कर देख लें, जहां पे ये 3-4 ममालिक में गए वहां पे वो पहले गए, वो जाकर यकीन दिलाते हैं कि नहीं, अगर ये कोई बात करेगा तो उस पर यू टर्न नहीं लेगा। और बुनियादी तौर पर यू टर्न इन्होंने जानबूझकर ये शोशा छोड़ा ताकि ये यू टर्न पे लोग कहें कि ये तो हल्का लफ्ज है ना। बुनियादी तौर पर तो इन्होंने झूठ बोला हुआ है ना, लोगों से झूठे वादे किए ना, बड़ी बात है। और वो जो झूठे वादे, जी करतारपुर की कामयाबी, बड़ी कामयाबी। आप फॉरेन पॉलिसी की बात कर रहे हैं। किसने करतारपुर का कहा था? नवजोत सिंह सिद्धू को खोलने का नहीं, वो वजीर आजम ने कहा है। बिल्कुल नहीं, वो आर्मी चीफ ने पहले कहा था, लेकिन फॉलो तो वो तो खुद सिद्धू साहब कहते हैं कि सवाल ये है, कहते मेरे यार ने किया। नहीं, फिर सवाल ये है कि इनका वो भी इनिशिएटिव, इनका इनिशिएटिव नहीं है, और आउट ऑफ ब्लू एक चीज को आप उठाकर सामने ले जा रहे हैं। क्या उस पे इनिशिएटिव है? पीपल्स पार्टी का पीएमएलएन कर रहा है, ये प्रपोजल पीएमएलएन और पीपीपी की थी। सबसे पहले मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने कहा था आज से 25 साल पहले। सो फिर भी क्या पीस इनिशिएटिव में आपके पास कोई प्लान है, कोई प्रोग्राम है, कोई आप बैकडोर कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं, ट्रैक 2 कर रहे हैं, कोई कुछ बताइए तो सही ना। इंडिया के आपने कहा इंडिया ने मुज़ाकरात की दावत दी है, झूठी बात निकली। आपने फिर कहा कि आपने बगैर सोचे समझे उनको खत लिख दिया, हमारे उस पे बाउंस बैक हो गया। पार्लिमानी सेक्रेटरी बैठी है फॉरेन अफेयर्स के ऊपर, तो ये जवाब मैं उन्हीं से लूंगी चॉइस साहब। लेकिन मैं एक छोटी सी ब्रेक, मुझे कहा जा रहा है अंदलीब, उसके बाद मैं इसी पे बात करती हूँ कि ट्वीट पॉलिसी, जैसे अभी कहा कि कोई आपको चॉइस साहब कह रहे हैं कोई पॉलिसी नजर नहीं आई, ट्विटर पॉलिसी रही, डिप्लोमेसी ट्विटर के ऊपर रही, और ये भी एक जदीद अंदाज है। बहरहाल उसमें भी बहुत सारे फ्रंट्स के ऊपर कामयाबी भी हुई और नाकामी भी हुई है। मसलन करतारपुर के ऊपर थोड़ी हमें अप्रिशिएट करना चाहिए जितनी भी हुई है। छोटी सी ब्रेक लेते हैं, उसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे कि ये कितनी कामयाब रही है, और उसके बाद फिर जो मुआशी पॉलिसी है आगे वे फॉरवर्ड क्या, ब्रेक के बाद। वेलकम बैक, आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमने एक पोल भी डाला था, तहरीक इंसाफ हुकूमत के 100 दिन के एजेंडे पर अमल दरामद कराने में कामयाब हुई या नहीं, कामयाब, नाकाम और बेहतर समत जो है। 44% लोगों ने कहा कामयाब हुई है, 37 ने कहा फीसद ने नाकाम, और 19% ने कहा बेहतर सिमत की तरफ जा रही है। तकरीबन 18,000 लोगों ने सिर्फ 3 घंटों में इस पे पोल किया है, और इसके जो इम्प्रेशंस हैं वो भी काफ़ी, यानी लोगों ने इस पर दिलचस्पी जाहिर की। तकरीबन 51,000 इम्प्रेशंस इसके आए हैं। सो अब ज़रूर हम इसके ऊपर बात करेंगे। ठीक है, हम समझ सकते हैं कि ट्विटर या सोशल मीडिया के ऊपर पीटीआई की अक्सरियत है, लेकिन बहरहाल लोगों की राय मौजूद है। अंदलीब, फॉरेन पॉलिसी के हवाले से आप देखें, पॉम्पियो साहब की कॉल हो, फ्रांस के प्रेसिडेंट की कॉल का मसला हो, चाइनीज़ के साथ रज़ाक दाऊद साहब के सीपैक के स्टेटमेंट हो, बहुत तनकीद हो रही है कि 100 दिनों के अंदर एक बड़ी ही बेसमत किस्म की फॉरेन पॉलिसी रही है।
پہلے تو میں فیکچولی کریکٹ کر دوں جو میرے یہاں محترم ساتھی نے کہا کہ ہم گئے ملیشیا، اس سے پہلے نہ آرمی چیف وہاں وزٹ کر کے آئے. ہم گئے یو اے ای، آرمی چیف وہاں پہلے وزٹ نہیں کر کے آئے. یو اے میں ساتھ گئے؟ ہاں ساتھ گئے، پہلے وزٹ نہیں کر کے آئے. اور چائنا گئے، وہاں آرمی چیف پہلے وزٹ نہیں کر کے آئے. سو فیکچولی چائنا میں گئے پہلے، بالکل رزاق داؤد آپ صاحب کی سٹیٹمنٹ سے پہلے کے بعد گئے. آپ فیکچولی اس کو دیکھ لیں کہ ہم جتنے بھی یہاں وہ ساتھ تھے تو یا جو پہلی بات، لیکن مجھے پھر بھی خوشی ہوئی. مجھے خوشی اس لیے ہوئی کیونکہ میں نے پہلے بھی امتیاز صاحب کا کہا کہ ایک وہ زمانہ تھا یہ سارے بیٹھ کے خلائی مخلوق اور یہ اسٹیبلشمنٹ اور ان کو کیا کیا کہتے تھے. آج اگر یہ آرمی کو کریڈٹ دے رہے ہیں تو اچھی بات ہے، دینا چاہیے، بالکل دینا چاہیے. کرتارپور کا دیں، باقی دیں، ہم تو بالکل تیار ہیں، دینا چاہیے. جس نے کنٹریبیوٹ کیا وائی ناٹ. وہ پہلے ماشاءاللہ جو نام اور ان کے رکھے تھے اس سے اگر یہ چینج آ گیا، پیراڈائم شفٹ آیا، ایکسلنٹ. وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ساری فارن پالیسی اصل میں پنڈی ہی چلا رہا ہے، اسلام آباد کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں، یہ کہنا چاہ رہے ہیں. پچھلی دفعہ جو آپ 4 سال آپ کا فارن منسٹر نہیں تھا، آپ آئسولیٹ ہو گئے، آپ کو ایران نے، آپ کو یو اے ای نے، آپ کو ساروں کے ساروں نے جو آپ کے تعلقات تھے آپ پروگرام کرتی رہی ہیں اس پہ. اور ہم 100 دن کے اندر اگر یو اے ای جو 10 سال سے 10 ایئرز ریکارڈ چیک کریں، 10 ایئرز جو کچھ انہوں نے ابھی کیا ہمارے ساتھ، جو دے رہے ہیں ان 100 ڈیز پہلی دفعہ. اوکے آپ چائنا کی دیکھ لیں چیزیں، آپ ملیشیا کا دیکھ لیں 2 دن. 100 ڈیز میں جو ہوا ہے یہ پہلے کبھی 4 سال میں نہیں ہوا. نمبر 1. نمبر 2 نہیں ویسے ہوا ہے بھٹو صاحب کے دور میں بہت کچھ ہوا ہے، پہلے کچھ دنوں کے اندر. میں 4 صرف 100 بھی نہیں، بہت کم دنوں کے اندر. میں 4 سال کی بات کر رہی ہوں نا، میں تو کمپیئر کر رہی ہوں لاسٹ گورنمنٹ سے میں کمپیئر کر رہی ہوں. دوسرا، پہلی دفعہ جو یو این کے اوپر آپ نے سارا اجاگر کیا اور آپ نے وہ بھی دیکھا کہ جو کارٹونز کا کیس تھا وہ کیسے پاکستان نے لیڈ لی، او آئی سی میں ریز کیا، سالو کیا. 100 ڈیز کے اندر اگر آپ نے یہ اپنے ممالک جتنے بھی ہیں، سب سے اچھا تحریک لبیک کے خلاف جو کاروائی ہے اس کے اوپر تو آپ ضرور کہیں گے. میں ایک سیکنڈ، ٹھیک ہے ہم مان سکتے ہیں کہ فارن پالیسی کی بڑے پرابلمز ہیں. ایک لاسٹ، اگر 100 دن میں آپ نے 10 سال کے تعلقات جو خراب ہوئے تھے، اور آپ ذرا جا کے پوچھ لیں یو اے ای والوں سے، اگر 100 دن میں یہ ہو گیا تو انشاءاللہ آگے دیکھنا آپ کیا ہوگا. چوہے صاحب کیا کہیں گے آپ؟ وہ کہہ رہے ہیں 100 دن میں بہت بہتر فارن پالیسی بنی ہے. اور دوسری بات یہ کہ تحریک لبیک پہ کریک ڈاؤن تو بہرحال اس حکومت نے کیا نا. نہیں، تحریک لبیک پہ کریک ڈاؤن کیا ہے، یہ پہلے بھی کیا. ہم تو اس وقت بھی کہہ رہے تھے کہ شہباز شریف نے بالکل وہاں پہ مولانا طاہر القادری صاحب کو بھی بالکل سیف پیکیج دیا، پھر تحریک لبیک کو بھی سیف پیکیج دیا. انہوں نے دوبارہ ان کی جو حکومت تھی پھر انہوں نے سیف پیکیج دیا ان کو. سو یہ کوئی ایشو نہیں ہوتا کہ آپ اتنے لوگوں کو اگر آپ اپنے ان کے ڈسٹرکٹس میں انگیج کرنا چاہیں 1 یا 2 دن پہلے، اب یہ آج انگیج کیا ہے نا تو کیا ہو گیا. سو یہ انہوں نے کیا نہیں، لیکن انہوں نے جو سرنڈر کیا تھا، میں ان سے پوچھتا ہوں کہ کیا جو کچھ ان کی تقاریر تھیں ان کے مطابق کوئی ان کے خلاف کوئی کاروائی ہوئی ہے، یا کسی اور کوئی یہ باتیں کہے تو اس کو تو ابھی تک پتہ نہیں وہ ہونا کدھر تھا. تو یہ نہ کریں آپ کہ بالکل فارن پالیسی پہ وہ اگر سارے ادارے ایک صفحے پہ ہیں اور پنڈی اور اسلام آباد میں کوئی مسئلہ نہیں تو پھر تو اچھی بات ہے نا چوہے صاحب، جو کہ شاید 2 حکومتوں میں نہیں رہی. صفحے پہ ہیں تو کس کے صفحے پہ ہیں، کس کے پیج پہ ہیں؟ سو ان کا تو پیج نہیں ہے نا. اگر ان کا پیج ہے پاکستان تو اس پہ یہ اکٹھے ہیں تو پھر چھوڑ دینا. پاکستان کا پیج ہونا چاہیے. نہیں مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ آپ کا پیج ہی نہیں ہے، پاکستان کا پیج ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ جو ایکچوئل فارن پالیسی ہے تو پھر آپ سرنڈر کر دینا جی، ہٹائیں پرائم منسٹر، آپ اپنے وزیر خارجہ کو ہٹائیں اور کہیں وہ کر لیں. وہ مجھے خوشی ہوگی اگر ایسا ہوگا تو مجھے خوشی ہوگی. میں یہ دیکھ رہی ہوں چینج 6 مہینے سے پہلے اور اب آپ جو کیا نام دیے ان کو، ان کے جو پیمپرڈ نہیں انہوں نے جو پیمپرڈ بیبی بنایا ہوا ہے کہ ساتھ وہ لے کر چل رہے ہیں، تو وہ پھر بتائیں نا کہ ہم ہی کر رہے ہیں جی، تو ہمیں خوشی ہوگی. اچھا اگر ڈائریکشن صحیح ڈائریکشن آرمی لے کر جا رہی ہے تو خوشی ہوگی. رانا صاحب سول ملٹری تعلقات تاریخ کے بہترین اس کے اوپر ہے، دور میں ہے جو آپ کے دور میں نہیں تھے.